السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، میں راجہ علی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ دوستو، آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے، تمام دوستوں کے لیے، آپ اسنیک میں ویڈیو بناتے ہو، اس سے پیسے کما سکتے ہو کہ نہیں، اس کا سوال یہ ہے آج کا، اسنیک ویڈیو سے پیسے کما سکتے ہو کہ نہیں۔ میرے آئیڈیا کے مطابق میں اسنیک میں کوئی مہینہ ہو رہا ہے آگے، اس میں کوئی ویڈیو ڈالنے سے تو پیسے مجھے نہیں ملے، یا کوئی گروپ جوائن میں نے کیا ہوا ہے، دو ہفتے ہو گیا، اس میں سے بھی کوئی پیسے مجھے نہیں ملے۔ فی الحال میں دوستوں کو انوائٹ کرتا ہوں، انوائٹ کا پیسے مجھے ملتے ہیں، میرے دوست ویڈیو دیکھتے ہیں، انوائٹ شدہ دوست، ان کا پیسے کوئی مجھے ملتے ہیں، ان کا کوئی 25-30-50 روپے بنتے ہیں، انوائٹ کا کوئی لیمٹ سے جس طرح سے کوئی 100 روپے، 80 روپے، 120 روپے بنتے ہیں، اس طرح سے پیسے میں نے کمایا ہے، مگر کوئی ویڈیو ڈالنے سے، فیملی گروپ یا کوئی بھی گروپ جوائن کر کے آج تک میں نے پیسے نہیں کمائے۔ جتنا بھی ویڈیو بنا رہے ہیں یہ جھوٹ بول رہے ہیں، سچ کوئی نہیں بتا رہے، جھوٹ بول رہے ہیں سارے۔ میں آپ کے سامنے، میرا ایک مہینہ ہو گیا میں ویڈیو بنا رہا ہوں، کوئی 1500 تک میں نے پیسے کمائے ہیں، وہ بھی انوائٹ کر کے، ویڈیو ڈال کے آج تک میں نے پیسے نہیں کمائے، میرا ویڈیو کوئی وائرل بھی نہیں ہوتا، کوئی دیکھتا بھی نہیں ہے، ویسا کوئی 10-15 لائک آتے ہیں زیادہ سے زیادہ۔ ہاں، 1500 میں نے بھی کمایا ہے دوستوں کو انوائٹ کر کے۔ جی دوستوں، ویڈیو اچھے لگے تو فالو ضرور کر دینا لائک کے ساتھ، تھینک یو۔